अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद नवाज़ और आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि विरासत की तकसीम के मुतालिक अदालती प्रोसीजर क्या है और कानून इसके मुतालिक क्या कहता है। किसी भी विरासत की तकसीम दो तरह की होती है, एक खानगी तकसीम और दूसरी अदालती तकसीम। खानगी तकसीम ये होती है कि अगर कोई बंदा वफ़ात पा जाता है और उसके ख़ानदान में उसके बेटे बेटियां आपस में बैठ के एक कंसेंसस के साथ आपस में उसकी प्रॉपर्टीज़ को, जो भी उसके सासाजात हैं, उन्हें बांट लेते हैं और उसकी एक रिटन स्टेटमेंट तैयार कर लेते हैं जो कि सरकारी स्टाम्प पेपर पे होगी और उसे उस पर जो भी उनका आपस में मुआहदा हुआ है वो सारा तहरीर करने के बाद उसे मुतलका फ़ोरम यानी कि एक्साइज़ के दफ्तर या पटवार खाने में पटवारी के पास उसे दर्ज करवा सकते हैं। लेकिन इसमें एक ये भी इशू होता है कि पटवारी या एक्साइज़ वाले उन्हें कह सकते हैं कि आप कोर्ट से डिग्री लेके आएँ, उसके बाद आपको ये आपकी तकसीम रिकॉर्ड पे चढ़ा दी जाएगी इसके मुताबिक जो कि आप स्टाम लेके आए हैं। उसके बाद अगर आप अदालत से रुजू करते हैं तो उसके लिए आपको अदालत में एक दावा दायर करना होगा। अगर तो ख़ानदान के तमाम अफराद जो कि वारसान हैं वो एक बात पे मुत्तफिक हैं तो वो कोर्ट में जो है एक दावा दायर करेंगे पब्लिक एट लार्ज के ख़िलाफ़, मतलब कि बनाम अवामुन्नास के ख़िलाफ़ वो एक दावा दायर करेंगे और इसके साथ साथ मुतलका फोरम को भी पार्टी बनाया जाएगा, जैसे कि पटवारी को या एक्साइज वालों को। जब आप दावा दायर कर देंगे तो उसके बाद कोर्ट तमाम फ्रीकैन का बयान लेगी और अगर आपने वो जो तैयार किया होगा तहरीरी पेपर वो आप कोर्ट में दें कि हम तमाम वारसान इस तकसीम पर मुत्तफिक हैं और लिहाजा इसके मुताबिक हमारी तकसीम फरमा दी जाए जायदाद। अदालत इसमें तमाम फ्रीकैन के बयान रिकॉर्ड करेगी और उनके सिग्नेचर और अंगूठे होंगे कोर्ट में और उसके बाद अदालत अपना फ़ैसला जारी कर देगी, जो कि अगर तमाम वारसान मुत्तफिक होंगे तो वो उनके वो जो उन्होंने तहरीर दी होगी कोर्ट में अपने साइन अंगूठे के साथ और कोर्ट में बयान होने के बाद तो कोर्ट उसके मुताबिक अपनी डिग्री जारी फरमा देगी। उसके बाद वो डिग्री आप ले जाके एक्साइज़ के ऑफिस या मुतलका फ़ोरम या पटवार खाना जो भी है वहाँ पे आप जाके देंगे तो उसी डिग्री में के मुताबिक तमाम वारसान के हक़ में वो विरासत हो जाएगी जिस तरह के ऑनरेबल कोर्ट ने अपनी डिग्री में फरमाया होगा। अब इसमें एक दूसरी जो तकसीम होती है अदालती तकसीम, अब उसकी तरफ आ जाते हैं। उसमें अदालती प्रोसीजर क्या है और क्या कहता है। वो उस वक़्त होती है जब एक ख़ानदान के अफराद तकसीम पे मुत्तफिक ना हों और उनके दरमियान किसी न किसी जगह पे या किसी न किसी पॉइंट पे कोई इख्तलाफ हो तो वो फिर कोर्ट में रुजू कर सकते हैं कि कोर्ट उनके दरमियान इंसाफ करे। अगर यहाँ किसी एक फ्री को उसके हक़ से डिप्राइव किया जा रहा है तो वो भी कोर्ट से रुजू कर सकता है कि मुझे मेरे हक़ से दस्तबरदार करने की कोशिश की जा रही है, लिहाजा मुझे इंसाफ दिलाया जाए। इस तरह अदालत में अगर कुछ चंद फरीकैन जो कि अदालती तकसीम चाहते हैं और उन्हें इंसाफ नहीं मिल रहा तो अदालत का दरवाज़ा खटखटा सकते हैं और अदालत में एक दावा दायर कर सकते हैं जिसमें वो खुद एज अ प्लेंटिफ यानी कि मुद्दई बन सकते हैं और वो फ्रीकैन जो कि जिनके साथ उनका इख्तलाफ है उन्हें वो डिफेंडेंट बना सकते हैं। और उसके बाद कोर्ट में जब ये दावा दायर होगा तो उसके फौरी बाद कोर्ट समन जारी करेगी दूसरे फ्रीकैन को जो कि उसमें डिफेंडेंट होंगे और उनमें से कुछ फ्रीकैन अदालत में पेश हो जाते हैं तो ठीक है, अगर नहीं होते तो उन जो नहीं पेश होंगे उनकी हद तक कोर्ट न्यूज़पेपर में एडवर्टाइज़ करने का ऑर्डर जारी करेगी। उसके बाद अगर तमाम फ्रीकैन
کورٹ میں حاضر ہو جاتے ہیں. اس کے اب آگے سے دو پہلو ہیں. اگر تو تمام فریقین کورٹ میں حاضر ہو جاتے ہیں تو ایک پہلو ہے. اگر کچھ فریقین حاضر ہو جاتے ہیں اور کچھ نہیں ہوتے تو اس کے لیے علیحدہ دوسرا پہلو ہے. لیکن اس وقت ہم اس پہلو کو لے کے چلیں گے کہ تمام فریقین کورٹ میں حاضر ہو جاتے ہیں سمن کے بعد، تو وہ اس میں اپنی ریٹن سٹیٹمنٹ یعنی کہ جواب دعویٰ دائر کریں گے اور آنریبل کورٹ میں اپنا تمام موقف پیش کریں گے. اس کے بعد آنریبل کورٹ دونوں کا موقف سننے کے بعد کورٹ ایشو فریم کرے گی، اور ایشو فریم کرنے کے 7 دن کے اندر دونوں پارٹیز کو اپنے گواہان کی لسٹ، یعنی کہ جو بھی گواہ وہ کورٹ میں پیش کرنا چاہ رہے ہیں ان کی لسٹ کورٹ میں 7 دن کے اندر آفٹر فریمنگ آف ایشوز کورٹ کے اندر جمع کروانی ہوگی. بہت سے لوگ کہتے ہیں ایشو فریمنگ کیا چیز ہے؟ ایشو وہ چیزیں ہوتی ہیں جو دونوں پارٹیز کے درمیان جن باتوں کے اوپر جھگڑا ہوتا ہے، جن باتوں کے اوپر وہ کورٹ میں آتے ہیں، اختلاف رکھتے ہیں ایک دوسرے سے، وہ ان باتوں کو کورٹ سیپریٹ کرتی ہے، اسے ایشو فریمنگ کہا جاتا ہے. اس کے بعد کورٹ پلنٹیف کے ایویڈنس کے لیے، یعنی کہ جو مدعی ہوگا جو کورٹ میں دعویٰ لے کے گیا ہے، کہ ایویڈنس کے لیے آنریبل کورٹ ڈیٹ دے گی کہ یہ اپنا شہادت لے کے آئے کورٹ میں، اور اپنا جو بھی اس کا موقف ہوگا دعوے میں پراپرٹیز کے متعلق یا اسے محروم کیا جا رہا ہے، جو بھی اس کی گریونس ہوگی اسے آنریبل کورٹ دور کرے گی. اب اس میں اگر دونوں پارٹیز پھر اس کے بعد ایویڈنس ہو جائے گی، اسی طرح جب اس کی ایویڈنس کلوز ہو جائے گی پلنٹیف کی، اس کے بعد ڈیفینڈنٹ کی ایویڈنس ہوگی، اور اس کے بعد اگر آنریبل کورٹ محسوس کرے کہ یہاں پہ اسے لوکل کمیشن اپوائنٹ کرنا چاہ رہی ہے، تو یہ اس کی کورٹ کی اتھارٹی ہے کہ وہ آنریبل کورٹ ایک لوکل کمیشن اپوائنٹ کر سکتی ہے جو کہ موقع پر جائے اور پراپرٹیز کا مکمل طور پر جائزہ لے کر، اور اس کی مارکیٹنگ ویلیو اور اس کے متعلق یہ حقائق کہ آیا وہ پراپرٹی پارٹیشنیبل ہے یا نہیں ہے، یہ تقسیم ہو سکتی ہے اس کی یا نہیں ہو. تو اس میں لوکل کمیشن اپنی رپورٹ دے گا بنا کے کہ آیا یہ پراپرٹی پارٹیشنیبل ہے یا نہیں ہے، اس کی تقسیم ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی، آیا یہ پراپرٹی کی مارکیٹنگ ویلیو کیا ہے، اور اس میں کون سا فریق کس حصے پر قابض ہے. یہ ساری رپورٹ بنا کے جو لوکل کمیشن اپوائنٹ کیا ہوگا کورٹ نے، وہ کورٹ میں اپنی رپورٹ پیش کرے گا. اب یہ اگر یہ والی رپورٹ اگر کسی فریق کے خلاف جا رہی ہے تو اور وہ ناحق اس کے خلاف جا رہی ہے، میں بھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ جو لوکل کمیشن ہوتا ہے وہ اگر کسی کی فیور کر دیتا ہے تو وہ آنریبل کورٹ میں اپنا اعتراض ریکارڈ کروا سکتا ہے. اس رپورٹ کو نہیں مانتا تو پھر اس کے لیے ایک کورٹ اپنا علیحدہ پروسیجر اپنائے گی. اور اگر کسی فریق کو کوئی اعتراض نہیں ہوتا لوکل کمیشن کی رپورٹ پہ، تو پھر عدالت نے ایویڈنس بھی کلیکٹ ہو جائیں گی، اور تمام معاملات ایویڈنس اور رپورٹ دونوں معاملات مکمل ہونے کے بعد آنریبل کورٹ اس کے بعد اپنا فیصلہ فرما دے گی. اب اس میں اگر کسی فریق کو گریونس ہے، اسے لگتا ہے کہ اس کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے، تو وہ سپیریئر کورٹ میں یعنی کہ سیشن کورٹ میں اپیل کر سکتا ہے کہ جو بھی اس کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے اس کے متعلق. اس کے بعد سیشن کورٹ میں بھی اگر اسے انصاف نہیں ملتا تو وہ ہائی کورٹ جا سکتا ہے، اس سے سپیریئر فورم سپریم کورٹ تک وہ جا سکتا ہے. اس کا دوسرا پہلو یہ ہے کہ اگر تمام لوگ متفق ہیں عدالتی فیصلے سے اور کوئی بھی اپیل نہیں کرنا چاہتا، کوئی بھی یہ نہیں سمجھتا کہ اس کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے اور وہ سپیریئر فورم پہ نہیں جانا چاہتا، عدالت جو فیصلہ فرمائے گی اس کے مطابق متعلقہ فورم میں لے جا کر تمام وارثان میں تقسیم ہو جائے گی. وراثت ایک بہت بڑا ٹاپک ہے، اس کے بہت سارے پہلو ہیں. آج ہم نے صرف اس کے ایک پہلو کو ٹچ کیا ہے جو کہ عدالتی پروسیجر کے متعلق ہے، کہ اگر وراثت کی تقسیم وارثان میں ہوتی ہے تو عدالتی پروسیجر کے متعلق کس طرح سے ہوتی ہے، اس میں کتنا ٹائم لگتا ہے. اس میں ایکچولی 4 سے 5 ماہ کا ٹائم لگتا ہے عدالتی طور پر، اور اس کے بعد جو ہے آنریبل کورٹ اپنی ڈگری جاری فرما دیتی ہے. ایکچولی یہ کورٹ پروسیجر پر ڈپینڈ کرتا ہے، فکس ٹائم نہیں ہوتا اس کا.
کیونکہ یہ عدالتی پروسیجر پہ ڈپینڈ کرتا ہے. جس طرح عدالت کا پروسیجر اور ریکوائرمنٹس مکمل ہو جاتی ہیں اس کے بعد آنریبل کورٹ جو ہے وہ اپنا فیصلہ فرما دیتی ہے. نہ اسے وہ پروسیجر ہے 3 ماہ میں مکمل ہو جائے تو 3 ماہ بعد فیصلہ آ جائے گا, 4 ماہ میں ہو جائے 4 ماہ میں آ جائے گا. جب پروسیجر مکمل ہوگا تو اس کے متعلق آنریبل کورٹ کا فیصلہ آ جائے گا. اس کے لیے میں آپ سے اجازت چاہوں گا. دوبارہ انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی نئے ٹاپک کے ساتھ. اللہ حافظ.